बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। मुझे कहते हैं मुबश्शिर मुगल, और आज की इस वीडियो सेशन में जिस टॉपिक के ऊपर हमने गुफ्तगू करनी है वो है बामकसद ज़िंदगी। बामकसद ज़िंदगी होती क्या है और हम अपनी ज़िंदगी को बामकसद कैसे बना सकते हैं, आज इसी के ऊपर हमने गुफ्तगू करनी है। उम्मीद है आप भी हमें तवज्जो देंगे और हमारे साथ जुड़ जाएंगे। सबसे पहले तो हमें ये मालूम होना चाहिए कि बामकसद ज़िंदगी कौन सी ज़िंदगी होती है। तो ऐसी ज़िंदगी जो नफ़ा बख्श हो, जो लोगों को नफ़ा दे या आपके लिए नफ़ा बख्श हो, उसको हम बामकसद ज़िंदगी कहते होते हैं। जब भी मकसद की बात की जाती है, सिंपल मकसद की, तो उसमें एक चीज़ तो बड़ी आम होती है कि हम लाइफ में एक टारगेट सेट करते हैं, एक गोल सेट करते हैं और फिर सारी ज़िंदगी, सारी एनर्जी उसको अचीव करने के लिए लगा देते हैं। एक तो बेसिक हमारी नीड होती है, मसलन खाना पीना, फिर उसके अलावा रोटी कपड़ा मकान, ये जो चीज़ें गिनवाई जाती हैं, यानी हमें अच्छा घर चाहिए, हमें अच्छा खाना चाहिए, हमें अपनी प्रोटेक्शन चाहिए। ये तो बेसिक नीड्स में है और ये इंसान के अंदर भी चीज़ें मौजूद हैं और जानवरों के अंदर भी मौजूद हैं। जानवर भी सुबह उठते हैं, उन्हें अपने माश की फ़िक्र होती है, यानी खाने पीने की फ़िक्र होती है। वो जाते हैं, इकट्ठा करते हैं, खाते हैं, वापस आ जाते हैं, और इंसान भी ये काम कर रहा है। लेकिन इंसान को जानवरों से एक चीज़ मुमताज़ करती है और उसको हम शऊर कहते हैं। जब इंसान को शऊर दिया गया तो उस शऊर में ये बात वाज़ेह थी कि इंसान सिर्फ़ अपनी ज़ात के लिए काम नहीं करता, बल्कि उसे इस दुनिया के लिए भी कुछ करना होता है, इस दुनिया में रहने वाली मखलूक के लिए भी कुछ ना कुछ करना होता है, और यही उसका मकसद हयात कहलाता है। वो एक चीज़ को अपने नाम के साथ टैग कर लेता है, डिफ़ाइन कर लेता है और फिर उसके ऊपर काम करता है। इसी को बामकसद ज़िंदगी कहते हैं। लेकिन अगर हम अपना एनालिसिस करें आजकल के मुआशरे में, तो हम में से ज़्यादातर लोग जो हैं वो इस तरफ बिल्कुल भी नहीं जाते। कुछ लोग तो कह भी देते हैं कि हम बड़ी बामकसद ज़िंदगी गुजार रहे हैं। पूछें तो क्या मकसद है, वो कहते हैं कि हम नमाज़ पढ़ रहे हैं, रोज़ा रख रहे हैं, हज कर रहे हैं, ज़कात यानी बेसिक ये जो इबादत हैं वो गिनवाएंगे, या फिर कहेंगे कि मेरा काम तो इंसानियत की खिदमत करना है। हालांकि हो सकता है कि कभी रोड पे वो जा रहे हों, रास्ते में किसी इंसान से टक्कर हो जाए, तो उस वक्त वो इंसानियत भूल भी चुके होते हैं, चूँकि उसको गालियाँ भी निकालेंगे, उसको कहेंगे कि मेरा नुकसान भी पूरा करिए। यानी वहाँ पे हम लोग, बहुत कम ऐसे लोग हैं जो करते हैं। वैसे वहाँ पे तरबियत हमारी जो है वो शो नहीं हो रही होती। और कुछ लोग हम में से ऐसे भी हैं जो बहुत सारे मकासद रखते हैं, यानी वो शोहरत भी चाहते हैं, वो पैसा भी चाहते हैं, जो चीज़ उन्हें नहीं मिलती है वो उसकी तरफ भागना शुरू कर देते हैं। यानी कोई एक चीज़ डिफ़ाइन नहीं है। हालांकि जब हम नमाज़ पढ़ते हैं तो हमें एक दुआ सिखाएगी। कुरान में अल्लाह ताला कहता है कि ऐसे लोगों के रास्ते पर चला जो इनाम याफ्ता हैं, यानी ये दुआ हमें सिखाएगी। यानी एक रास्ता, वही सही रास्ता और सच्चा रास्ता। बुज़ुर्ग तो ये भी कहते हैं कि अगर आपको दुरुस्त रास्ता ज़िंदगी के अंदर मिल गया है तो इसका मतलब ये है कि आप सक्सेसफुल हो, आप कामयाब हो गए हो। तो अब इसका मतलब ये है कि जब भी हमने बामकसद ज़िंदगी की बात करनी है तो हमें एक पाथ चाहिए, एक रास्ता चाहिए। अगर वो रास्ता हमें मिल जाए तो हम मंजिल तक ज़रूर पहुंचते हैं। अब वो रास्ता कैसे हम डिफ़ाइन करें और वो रास्ता कौन सा होगा, इसको समझने के लिए थोड़ा सा हम डॉक्टर अल्लामा मोहम्मद इकबाल की पोइट्री का सहारा लेंगे। डॉक्टर अल्लामा मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाह फरमाते हैं, नौजवान से मुखातिब होकर वो कहते हैं कि उठ के अब बज़्मे जहां का और ही अंदाज़ है, उठ के अब बज़्मे जहां का और ही अंदाज़ है, मशरक़ो मग़रब में तेरे दौर का आगाज़ है। वो कहते हैं कि नौजवान तू उठ, आज ही तेरा वक्त है कि तू कुछ नया कर, बामकसद ज़िंदगी गुजार। और आगे चल के कहते हैं कि खोल आँख ज़मीन देख, फलक देख, फ़िज़ा देख, खोल आँख ज़मीन देख, फलक देख, फ़िज़ा देख, मशरक़ से निकलते हुए सूरज को ज़रा देख। और एक और जगह कहते हैं कि उरूज आदम खाकी से अंजम सहमे जाते हैं, उरूज आदम खाकी से अंजम सहमे जाते हैं, कि ये टूटा हुआ तारा महे कामिल न बन जाए। जब भी हम इकबाल को पढ़ते हैं तो उनकी ज़िंदगी हमें एक मकसद हयात डिफ़ाइन करने में बड़ी मदद देती है। अब हमें ये देखना है कि हम जब बामकसद ज़िंदगी गुजारने की तरफ जाते हैं
تو وہ کیسے ہم اس کی طرف آ سکتے ہیں، چونکہ ہم تو نارمل زندگی گزار رہے ہیں، یا ہمیں وہ کون سے طریقہ کار اپنانے ہوں گے، وہ کون سے ٹپس ہیں جو ہمیں بھی بامقصد بنا سکتے ہیں۔ تو کچھ ٹپس میں نے یہاں پہ رکھے ہوئے ہیں، وہ آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں۔ سب سے پہلی چیز، جب بھی ہم یہ سوال کرتے ہیں ہاؤ ٹو لیو اے پرپسفل لائف، تو اس میں سب سے پہلی جو چیز آتی ہے وہ ہمیں خود سے ایک لائن جو ہے وہ لکھنی ہوتی ہے، کہیں اپنے ارد گرد اپنے نام کے ساتھ، یعنی کسی چیز کو ٹیگ کرنا ہوتا ہے کہ میں ود ان 5 ایئر 6 ایئر 10 ایئر کیا ہوں گا۔ وہ ایک لائن آپ نے ڈیفائن کرنی ہے۔ آپ ڈاکٹر ہوں گے، آپ انجینئر ہوں گے، آپ فٹ بالر ہوں گے، آپ ہاکی پلیئر ہوں گے، یعنی کس طرح سے اس دنیا کو فائدہ پہنچانا چاہتے ہیں آپ۔ یقیناً وہ چیز جب آپ لکھیں گے تو اپنی نیچر کے حساب سے لکھیں گے، یعنی ایک لائن میں اپنے اس پرپس کو ڈیفائن کر لینا ہے کہ آپ کیا کرنے جا رہے ہو۔ جب آپ یہ چیز لکھ لیتے ہو تو بیسیکلی آپ کا ایک مائنڈ سیٹ بن جاتا ہے، اور مائنڈ سیٹ بنا کے جب آپ آگے چلتے ہو تو سب سے پہلی چیز آتی ہے مائنڈ سیٹ کے بعد کہ آپ کو یہ کام کیوں کرنا ہے۔ یعنی آپ نے ایک لائن لکھ لی، مثلا میں اپنی بات بتاؤں تو میں کہتا ہوں جی میں نے زندگی پڑھانی ہے، تو اب سوال یہ ہے کہ زندگی کیوں پڑھانی ہے، تو اس کا جواب مجھے ڈھونڈنا پڑے گا۔ آپ نے بھی جو لائن لکھنی ہے اس کی ریزن ڈھونڈنی ہے، چونکہ جب تک آپ کو کوئی سالڈ ریزن نہیں ملے گی تب تک وہ کامیابی آپ کو نہیں ملے گی، یعنی پھر آپ اس پہ کام نہیں کر سکیں گے۔ اب جب مجھ سے سوال کیا جائے کہ آپ کیوں زندگی پڑھانا چاہتے ہیں، جی میں کہتا ہوں کہ میری روح کا جو سکون ہے، جو اس کی سیٹسفیکشن ہے، وہ اس کام میں ہوتی ہے، چونکہ میں سمجھتا یہ ہوں کہ میرا بنانے کا مقصد ہی یہی ہے، اس لیے میں یہ کام کر رہا ہوں۔ پھر سوال اگلا جو آتا ہے، یعنی آپ کو وائی بھی مل گئی، اب آپ نے ایک پلان بنانا ہوتا ہے، پلان بنا کے پھر اس کے اوپر آپ چلتے ہو، یعنی کس طرح سے آپ نے یہ جو ایک لائن لکھی، ایک اپنا ٹیگ ڈیفائن کیا، کس طرح آپ اچیو کرو گے، پھر آپ رائٹ ڈاؤن کرتے ہو وہ اپنا پلان۔ اس کے بعد باری آتی ہے ایکٹ کرنے کی، یعنی ایکشن لینے کی۔ پھر کبھی کبھار کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو جنہوں نے لائن بھی ڈیفائن کر لی، جنہیں ریزن بھی مل گئی، جنہوں نے پلان بھی لکھ لیا، لیکن وہ ڈرتے ہوتے ہیں، وہ کہتے ہیں مناسب وقت آنے پہ میں سٹارٹ لے لوں گا۔ نہیں، مناسب وقت کبھی نہیں آتا، ہمیں سٹارٹ لینا ہوتا ہے۔ جو ہی ہم کوئی چیز اپنے مائنڈ سیٹ بناتے ہیں تو بیبی سٹیپ میں لے لیں، یعنی چھوٹے چھوٹے آپ سٹیپس لیں جب بھی کوئی چیز اچیو کرنے کی طرف جاتے ہیں، لیکن سٹارٹ آج سے کریں، کل پہ مت چھوڑیں، جو کہ جب اگر آپ کل پہ چھوڑ رہے ہیں تو پھر وہ مقصد جو ہے وہ ڈیفائن نہیں ہو پائے گا، یا اس کے اوپر آپ کام نہیں کر پائیں گے۔ اس کے بعد سٹیپ آتا ہے جو اکثر ہم لیک کرتے ہیں، وہاں پہ فوکس آن ون تھنگ۔ ہم جب کوئی ایک مقصد ڈیسائیڈ کر لیتے ہیں تو چھوٹے چھوٹے مقاصد میں ہم پاس جاتے ہیں، تو ہمیں بہت ساری چیزوں کو نو کرنا پڑتی ہے۔ اس میں کچھ لوگ جو ہے وہ ناراض بھی ہو جاتے ہیں، یعنی جب ہم ان کے لیے کام نہیں کرتے، ان کو وقت نہیں دیتے، تو پھر ان کی ناراضگی بھی وقتی طور پر آپ کو قبول کرنا پڑتی ہے۔ کیوں؟ چونکہ آپ کو فوکس کرنا ہے اپنے گول کے اوپر، اپنے ایم کے اوپر۔ تو غیر ضروری، میں یہ نہیں کہہ رہا کہ اپنے دوستوں سے دور ہو جائیں، میں یہ نہیں کہہ رہا کہ گھر والوں سے دور جائیں، میں یہ چاہ رہا ہوں کہ جو چیزیں آپ کے اس گول کے ساتھ فلفل نہیں ہوتی، میٹ نہیں کرتی، ایسی غیر ضروری چیزوں کو کوئٹ کر دینا، غیر ضروری چیزوں کو نو کر دینا، یہ بڑا ضروری ہوتا ہے۔ اور اس کے بعد ایک اور چیز ہے جو میں نے یہاں پہ لکھی بھی تھی، وہ یہ ہے کہ جب بھی آپ راستے کے اوپر آپ چل پڑے ہیں، آپ نے مقصد ڈیفائن کر لیا، آپ اس کے اوپر کام کر، اب روزمرہ روٹین کے بھی کام کر رہے ہو، یہ نہیں کہ صرف وہی کر رہے ہو، روزمرہ روٹین کے تو ساتھ چلے گی۔ آپ جب اب ایک راستے کے اوپر چل رہے ہو، مقصد ڈیفائن ہے، اس کے اوپر کام کر رہے ہو، تو کچھ آبسٹیکل آتے ہیں، یعنی کچھ رکاوٹیں آتی ہیں، خواہ وہ لوگوں کی شکل میں آئیں یا مشکلات جو آتی ہیں زندگی کی روزمرہ کی اس شکل میں۔ دونوں صورتوں میں آپ نے ان کو سائن سمجھنا ہے، اشارے سمجھنا ہے کہ آپ کامیابی کی طرف جا رہے ہو۔ اگر اس راستے کے اوپر کوئی پرابلم نہیں آتی تو پھر آپ کو شک کرنا پڑے گا کہ شاید یہاں پہ کچھ گڑبڑ ہے، ضرور کچھ نہ کچھ پرابلم ہے۔ اور جب آپ کچھ بڑا اچیو کرنا چاہتے ہو تو آپ میں صبر اور شکر کرنے والی زبان، ان دونوں چیزوں کا ہونا بڑا ضروری ہے۔ اگر آپ کے پاس صبر اور شکر کرنے والی زبان نہیں ہے تو پھر آپ زندگی کی یہ جو مشکلات ہیں ان کے ساتھ لڑ نہیں سکتے، پھر آپ بامقصد زندگی نہیں گزار سکتے۔ تو میں نے کیا بات کی، بامقصد زندگی کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ ایسی زندگی جو لوگوں کے لیے نفع بخش ہو۔ جب آپ زندگی میں کوئی ایسا کام کر رہے ہوں، خواہ وہ علم تقسیم کر رہے ہوں، خواہ وہ آسانیاں بانٹ رہے ہوں، جو لوگوں کے لیے اور آپ کی اپنی ذات کے لیے نفع بخش ہو، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ واقعی میں آپ بامقصد زندگی گزار رہے ہیں۔ تبھی تو اقبال نے کہا تھا کہ عروج آدم خاکی سے انجم سہمے جاتے ہیں،
عروج آدم خاکی سے انجم سہمے جاتے ہیں کہ یہ ٹوٹا ہوا تارا مہ کامل نہ بن جائے۔ تو جب بھی ہم کوئی مقصد لے کے آگے بڑھتے ہیں، آگے چلتے ہیں، تو بہت ساری چیزیں جو غیر ضروری ہوتی ہیں وہ آٹومیٹیکلی سائڈ پہ ہو جاتی ہیں، اور ہم اپنا وقت ضائع نہیں کرتے بلکہ اپنا وقت انویسٹ کر دیتے ہیں۔ اور جب ہم اپنا وقت انویسٹ کرتے ہیں تو بدلے میں اللہ تعالیٰ ہمیں انعام کی شکل میں بہت کچھ عطا کرتا ہے۔ امید ہے آپ اس لیکچر سے بہت کچھ سیکھیں گے۔ آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ تعالیٰ نیکسٹ ویڈیو لیکچر میں۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔